کراچی رپورٹ خلیل احمد لغاری۔ سہراب کوٹ ٹاؤن انتظامیہ کی جانب سے محرم الحرام میں برساتی نالوں اور جلوس کے گزرگاہوں کی صفائی ستھرائی کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ مین ایوب گوٹ سے وزیر بروہی گوٹ چوک تک برساتی نالے کی صفائی ستھرائی کا کام نہ ہونے کے باعث گٹروں کا گندا پانی تالاب کا منظر پیش کرنے لگا، جبکہ ایوب گوٹ پرانی چوکی سے لے کر سیفل گوٹ تک مین شاہراہ پر گٹروں کا گندا پانی تالاب کا منظر پیش کرنے لگا۔ نیو کراچی کی سب سے بڑی انڈسٹریل ایریا کو جانے والی گاڑیاں متبادل راستوں سے گزر کر جانے کو مجبور۔ برساتی نالوں اور صفائی ستھرائی کے نام پر ملنے والے فنڈز کاغذی کاروائی تک محدود رہ گئے۔ برساتی نالوں کی صفائی ستھرائی کا کام مکمل نہیں ہو سکا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ سالوں سے اس برساتی نالے کی صفائی ستھرائی نہیں کروائی گئی۔ گندے پانی سے مین گلیاں تالاب کا منظر پیش کر رہی ہیں۔ یو سی پانچ کے چیئرمین سلطان بلیدی اور سہراب گوٹ ٹاؤن کے چیئرمین لالا عبد الرحیم کو شکایات کے باوجود کوئی سننے کو تیار نہیں ہے۔ گندے پانی کی وجہ سے ہمارے کاروبار کو کافی نقصان پہنچا ہے۔ شہریوں نے کہا کہ بدبو کے باعث کاروبار پر بیٹھا نہیں جا سکتا۔ 9-10 محرم الحرام کا جلوس یہاں سے برآمد ہوتا ہے، کس طرح یہاں سے مومنین گزر کر جائیں گے؟ شہریوں نے سندھ حکومت، لوکل گورنمنٹ، میئر کراچی مرتضی وہاب، ڈی سی ایسٹ سے مطالبہ کیا ہے کہ وزیر بروہی گوٹ مین چوک سے لے کر ایوب گوٹ تک مین نالے کی صفائی ستھرائی کا کام شروع کروایا جائے، تاکہ آنے والی برساتوں میں مزید پریشانی سے بچا جا سکے۔